दिल आंखें खुश्क हैं यार, अब इन्हें रोना नहीं आता। सुलगते दाग हैं दिल में जिन्हें धोना नहीं आता। इलाही तेरी चौखट पर भिकारी बन के आया हूँ। الحمد لله الذي يضاعف الأجر للسابق ويزيد النعم للشاكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: الصبر نصف الإيمان. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: أفضل الأعمال ما أكرهت عليه النفوس. أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم، میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو حالات کی جگہ بنائی ہے. دنیا میں انسان آیا ہے تو انسان پر حالات بدلتے بدلتے رہتے ہیں. کبھی انسان پر خوشی کی لہریں ہوتی ہیں، کبھی انسان پر غم کے بادل ہوتے ہیں، کبھی انسان جوانی اور صحت کے عالم میں ہوتا ہے، کبھی انسان بڑھاپے اور بیماری کی بنیاد اور بستر پر لیٹے رہتا ہے. زندگی میں کبھی خوشی، زندگی میں کبھی غمی، یہ انسان کے ساتھ ہوتی رہتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں خوشی کے موقع پر رہبری فرمائی کہ خوشی کے موقع پر اللہ کا بندہ اللہ کا شکر ادا کرے. اب غم کے موقع پر بھی رہبری فرمائی کہ انسان پر کوئی مصیبت آوے، کوئی آفت آوے، کوئی بیماری آوے، کوئی پریشانی آوے تو انسان شکایت نہ کرے، واویلہ نہ کرے، جزا فضا نہ کرے، نہ چلائے نہ چیخے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ترغیب دی ہے کہ اس موقع پر میرا بندہ صبر کرے. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صبر کرے. غمی لانے والے بھی اللہ ہے، خوشی لانے والے بھی اللہ ہے، صحت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، بیماری بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. تو انسان کی زندگی بدلتی بدلتی رہتی ہے. کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جمال، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفتیں ہیں، صفت جمال اور صفت جلال. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جمال، صفت جمال کسی بندے پر ظاہر ہوتی ہے تو قدم قدم پر بندہ خوشی والی زندگی گزارتا ہے، اس کے فاصلے اچھے ہو جاتے ہیں، زندگی سکون والی بن جاتی ہے، راحت والی بن جاتی ہے. انسان مٹی میں ہاتھ رکھے تو سونا بن جاتا ہے، بزنس کاروبار اچھے چلنا شروع ہو جاتے ہیں، چاروں طرف زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوتی ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جمال بندے پر پڑتی ہے. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جلال جب بندے پر پڑتی ہے تو بندے پر چاروں طرف سے پریشانیاں گھیر لیتی ہیں، چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیتی ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفتیں ہیں. اللہ تعالیٰ بندے پر حالات آتے ہیں، بندے کو ہلاک کرنے نہیں جاتے، حالات آتے ہیں تربیت کے لیے، اور مدد آتی ہے تسلی کے لیے کہ میرے بندے پر حالات آئے تو حالات میں میرے بندے کا رجوع میری طرف ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی تنزہ کرتا ہے، بندوں کو تنگی میں ڈالتا ہے، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت بسط کا ظہور ہوتا ہے کہ بندہ پر اللہ تعالیٰ خوشی کی راحتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں.
शैतान इन दोनों हालातों में इंसान को परेशान करता है। खुशी के मौके पर शैतान इंसान को गफलत में डाल देता है और गमी के मौके पर इंसान को शैतान नाउम्मीदी में डाल देता है। अल्लाह ताला से बदगुमान कर लेता है कि तेरा तो कुछ नहीं, हमेशा परेशान रहता है, हमेशा मुसीबतों में रहता है। नाउम्मीदी में शैतान इंसान को डाल देता है और इंसान रब्बुल आलमीन से बदगुमान हो जाता है। और खुशी के मौके पर इंसान गफलत में आ जाता है। गफलत वाली जिंदगी भी अल्लाह से दूरी वाली जिंदगी है और नाउम्मीदी वाली जिंदगी भी अल्लाह तबारक वतआला से दूरी वाली जिंदगी है। अल्लाह ने कुरान करीम में अल्लाह तबारक वतआला की नियामतों का शुक्र और अल्लाह तबारक वतआला की मुसीबतों पर सब्र शुक्र अदा ईमान है, सब्र अदा ईमान है। ये अल्लाह तबारक वतआला की दो बड़ी बड़ी सिफतें हैं। जिस आदमी की जिंदगी में शुक्र होगा, जिस आदमी की जिंदगी में सब्र होगा, अल्लाह तआला ने दोनों के लिए जन्नत के वादे फरमाए हैं। फरिश्ते भी सलाम करेंगे, जन्नत के गिलमान और जन्नत के होरे भी अल्लाह के बंदे को सबर पर सलाम करेंगे। कुरान करीम में जगह जगह पर अल्लाह तआला ने सब्र वालों के बड़े बड़े इनामात खोले हैं। इंसान पर बीमारियां भी इंसान सब्र करे। एक मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चिराग चिराग जल रहा था, हवा का झोंका आया और चिराग बुझ गया, हवा के झोंके पर चिराग बुझ गया। तो आपने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो आयशा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी बड़ी दुआ तो बड़े मुसीबत के मौके पर पड़ी जाती है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो मेरे नबी ने फरमाया कि चिराग का बुझ जाना और लाइट का चला जाना भी मुसीबत है। अगर बंदा इस पर ये दुआ पढ़ता है, सब्र करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बंदे को अजर मिलता है। बंदे के नाम अमल में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेकी लिखी जाती है। इस हदीस पाक में है, जब कोई बंदा बीमार होता, बीमार और बीमार होने के बाद बंदा जो कराहता है, तकलीफ होती है, कराहता है, तो कराहने पर अल्लाह की तरफ से उसको सुभान अल्लाह का अजर मिलता है। और जब बंदा ज्यादा तकलीफ की बुनियाद पर चीखता है, चिल्लाता है, रोता है, उस पर ला इलाहा इल्लल्लाह का सवाब मिलता है कि बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा हो। एक इंसान बीमारी के अय्याम में बिस्तर पर लेटता है तो उसको इतना सवाब मिलता है जितना कि इंसान मुसल्ले पर खड़े होकर नमाज पढ़ता हो। बीमारी की तरफ से अल्लाह तबारक व तआला अजर देता है। इसे इंसान पर जब मुसीबत आवे, जब बीमारी आवे, तो बंदा हमेशा सब्र वाली जिंदगी गुजारे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला ने वसल्लम सईद खुदरी फरमाते हैं कि हमें पता चला कि हुजूर बहुत बीमार है। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला की वसल्लम की खिदमत में गए तो आप सोए हुए थे चादर ओढ़कर, और आप पर इतना तेज और शिद्दत वाला बुखार था कि आपकी चादर भी गर्म गर्म थी। तो मैंने कहा अल्लाह के नबी आप पर तेज बुखार है, तो आपने फरमाया अजर भी हमें डबल मिलता है। जितना तेज बुखार होता है इस पर अजर मिलता है। अल्लाह तआला दर्जात को बुलंद करता है, अल्लाह तआला खताओं को माफ करता है। फिर मेरे नबी ने फरमाया जितना अल्लाह तआला का बंदा महबूब होगा अल्लाह तबारक व तआला को, उस पर सबसे ज्यादा अल्लाह की तरफ से आजमाइश आएगी, अल्लाह की तरफ से मुसीबतें आएगी। फिर पूछा अल्लाह के नबी फिर अंबिया के बाद किसको तकलीफें ज्यादा आएगी, तो कहा उलमा पर आएगी। कि उलमा के बाद किस पर आएगी, कि अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों पर अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में आजमाइश देगा और अल्लाह तआला कब्र में उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाएगा और आखिरत में अल्लाह तआला उनको जन्नत फिरदौस से आला मकाम पर पहुंचाएगा। एक बहुत बड़े सहाबी फरमाते हैं कि मेरी बीवी फातिमा अल्लाह के नबी की यादत में गई, बहुत सारी मशकूरत करके हुजूर की खिदमत में पहुंची। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को बुखार था, आप सोए हुए थे और दरख्त के नीचे मशकीजा पानी का भरा हुआ बंदा हुआ था और नीचे सुराख था, तो टप टप पानी अल्लाह के नबी की पेशानी पर गिर रहा था ताकि बुखार की तेजी थोड़ी कम हो जाए। पहले जमाने का इलाज था। अल्लाह के नबी को तेज बुखार था, तो आने वाली खवातीन ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम आपको तो बहुत तेज बुखार है, आपका पूरा बदन कितना गर्म है। तो कहा मेरे सहाबिया अल्लाह की तरफ से मुझे अजर भी कितना ही मिलता है।
پھر کا سب سے زیادہ اللہ تبارک وہ اپنے نیک بندوں کو آزمائش میں ڈالتا ہے. حضرت عائشہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، ایک بار میں حضور کے حضور میرے گھر پر آرام فرما تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بیماری لگ گئی، آپ کو بخار آ گیا اور آپ کی بیماری بڑھتی بڑھتی اتنی تیز بخار ہو گیا کہ میرے نبی کروٹیں بدلتے رہے، تو میرے آنکھوں میں آنسو ہے، ہم نے کہا اللہ کے نبی آپ اللہ سے دعا کیجیے، آپ کو اتنا تیز بخار ہے. تو کہا عائشہ، جب کسی نبی کو بخار آتا ہے یا کسی مومن بندے کو بخار آتا ہے یا کوئی تکلیف آتی ہے، یہاں تک کہ اس کو کاٹا بھی چبھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے اور اللہ پاک اس کے اجر کو بڑھا دیتا ہے. تو اللہ کی طرف سے بیماری بھی نعمت ہے، اللہ کی طرف سے خوشی بھی نعمت ہے. خوشی کے موقع پر بندہ شاکر بنے، اور مصیبت کے وقت بندہ کیا بنے؟ صابر بنے، صبر کرنے والا بنے. ایک بار اللہ تعالیٰ کی خدمت میں بخار آیا، بخار بزرگ کی خدمت میں آیا، آپ کھڑا ہو گیا، آپ نے کہا من انت، تو کون ہے؟ تیرا بخار میں ام بل دم ہوں، یہ بخار کا اپ نام ہے ام بل دم، ام بل دم اس کی کنیت ہے کہ میں بخار ہوں. کہ کیوں آیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ آپ مجھے کسی کے پاس بھیج دو. کہا تو کیا کام کرتا ہے؟ کہ میں خون کو چوس لیتا ہوں اور ہڈیوں کو توڑ دیتا ہوں. جب بخار شدت والا بخار آتا ہے، آپ نے کورونا کی بیماری کا بخار دیکھا ہوگا کہ انسان کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی تھی، انسان کا بدن چوس جاتا تھا. تو آپ نے فرمایا تو قبا والوں کے پاس چلا جا، مسجد قبا اس کے قریب محلہ تھا، صحابہ کا محلہ تھا، کہ تو قبا والوں کے پاس چلا جا. یہ بخار قبا والوں کے پاس چلا گیا اور مسجد قبا کے تمام صحابہ کرام بیمار ہو گئے. بخار کی شدت نے ان کے چہرے پیلے کر دیے، ان کے چہرے زرد بن گئے اور ان کے بدن ٹوٹ گئے. حضور کی خدمت میں آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، ہمارے محلے کا بچہ بچہ بخار کے لپٹ میں ہے، ہماری گھر کے عورتیں بھی بیمار ہیں، ہم بھی بیمار ہیں، آپ اللہ سے دعا کیجیے. تو میرے نبی نے فرمایا اگر تم کہو تو میں تمہاری دعا کروں، اللہ تعالیٰ تمہارے بخار کو تم سے دور کر دے، اگر تم کہو تو تمہارا بخار باقی رہے اور تمہارا بخار گناہوں کا کفارہ بن جائے. تو صحابہ نے اللہ کے نبی ہم صبر کریں گے، بھلے ہمارا بخار باقی رہے لیکن ہمارے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے. ایک بار بخار خود کی خدمت میں آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کو سب سے زیادہ جو محبوب ہو ان کے پاس مجھے بھیجو. تو آپ نے کہا مدینہ کے انصار صحابہ کے پاس چلا جا. جب بخار مدینہ منورہ میں پہنچا ہے، مدینہ کے انصار صحابہ کرام اتنے بیمار ہو گئے، اتنے بیمار ہو گئے، حضور کی خدمت میں آئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں بخار لگ گیا ہے، ہمارے خون کو بخار نے چوس لیا ہے، ہمارے چہرے پیلے ہو گئے ہیں، آپ اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمارے بخار کو دور کر دے. تو میرے نبی نے دعا فرمائی، اللہ تعالیٰ مدینہ کے انصار سے بخار کو دور فرما دے، فوراً بخار چلا گیا. اسی وقت ایک مدینہ منورہ کی ایک صحابیہ انصاری آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نے جس طرح مدینہ کے انصار کے لیے دعا فرمائی، مجھے بھی بخار ہے، آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے. تو آپ اس مدینہ کے آنے والے عورت سے کہا، اگر تم چاہے تو میں اللہ سے دعا کروں، اللہ تعالیٰ تیرے بخار کو ختم کر دے، اگر تم چاہے تو صبر کرے اور بخار کے بدلے میں اللہ تیرے اوپر جنت کو واجب کر دے. اس عورت نے کہا اللہ کے نبی، میں صبر کروں گی، صبر کروں گی، صبر کروں گی، لیکن میں جنت کو خطرے میں ڈال نہیں سکتی. آنے والی مصیبتوں پر صبر کرنا یہ بہت بڑی چیز ہے. ایوب علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے پیغمبر گزرے ہیں. ایوب علیہ السلام کو اللہ نے سب کچھ دیا تھا، مال و دولت بھی دی تھی، جاہو جلال بھی تھا، مال و منال بھی تھا، ہر طرح کی نعمت ایوب علیہ السلام کے پاس موجود تھی. شیطان نے آ کر کہا، اور ایوب علیہ السلام اتنی ساری نعمتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، 24 گھنٹے اللہ کی طرف ان کا رجوع ہوتا تھا. تو شیطان نے کہا، یا رب العالمین، یہ تیرے بندے ایوب علیہ السلام کے پاس تو مال و دولت بھی ہیں، اولاد بھی ہیں، جاہو جلال بھی ہیں، اس لیے وہ تیری عبادت کرتے ہیں، اگر تم کو آزمائش میں ڈالے اور ان کے مال کو تو ختم کر دے تو میں پھر دیکھوں کیسی عبادت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو امتحان میں ڈالتے ہیں. اچانک ایسی مصیبت آئی، ایوب علیہ السلام کے سارے جانور ہزاروں کی تعداد میں مر گئے، اونٹ بھی مر گئے، گائے بھی مر گئی، ان کا سارا مال و دولت ختم ہو گیا. پھر شیطان نے کہا، اولاد تو ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے ایسی بیماری دی کہ ان کی ساری اولاد مر گئی. پھر شیطان نے کہا، تندرستی تو ہے، تندرستی بھی تھی ہے. تو اللہ نے ایوب علیہ السلام پر اللہ نے چیچک کی بیماری ڈالی، ان کی زبان اور ان کی دو آنکھوں کے علاوہ ان کے پوری باڈی پر اور ان کے پورے جسم پر
چیچک کے دانے اتنے خطرناک نکلے تھے جس میں سے پیپ نکلتا تھا اور کیڑے نکلتے تھے۔ ایوب علیہ السلام 18 سال تک اسی بیماری کے اندر مبتلا رہے، لیکن کبھی زبان سے شکایت نہیں کی۔ اللہ کے نیک بندے تھے، نعم العبد، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے تھے، زندگی 18 سال تک صبر کی حالت میں گزاری۔ اب شیطان نے سوچا، یہ تو تب بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، کبھی زندگی کے اندر کبھی انہوں نے شکایت اللہ کے سامنے نہیں کی، بلکہ صبر کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ تو شیطان بڑا پریشان تھا اپنے چیلوں سے، کہا میں کیا کروں؟ تو چیلوں نے کہا، جناب صاحب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جس طریقے کو تم نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں نکالنے کے لیے جو تم نے حملہ ان کی بیوی پر کیا تھا، اللہ نے آدم علیہ السلام کو فرمایا تھا لا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين، کہ آدم اور حوا تم جنت میں مزے کرو، جنت کی نعمتیں کھاؤ، لیکن تم اس درخت سے قریب مت ہونا۔ یہ لمبا واقعہ ہے، لیکن شیطان حوا علیہ السلام کے پاس آ کر نئی نئی باتیں کی، دونوں درختوں کو ہاتھ لگا دیا، اللہ نے دونوں کو جنت سے نکالا، جنت کے لباس کو نکالا۔ تو شیطان نے یوں کہا، شیطان کے چیلوں نے اس کی بیوی پر حملہ کرو۔ ان کی بیوی کے پر شیطان حکیم اور ڈاکٹر کی شکل میں آیا اور بیوی کو کہا، تم کو پتا بھی ہے تمہارے شوہر کتنے بیمار ہیں، ان کے بدن کے سارے اعضاء میں بیماری لگ گئی ہے، بدن میں کیڑے پڑ چکے ہیں، اگر تم کہو تو میں تمہارے شوہر کو ٹھیک کر سکتا ہوں، لیکن تم کو میری ایک بات ماننی پڑے گی۔ ہر بیوی اپنے شوہر کی صحت کی تمنا کرتی ہے، ہر بیوی چاہتی ہے میرا شوہر تندرست ہو، میرا شوہر صحت پر ہو۔ بتا کیوں، کیا کہنا چاہتا ہے؟ کہ جس طرح تو رب العالمین کے سامنے سجدہ کرتی ہے، ایک بار تو میرے سامنے بھی سجدہ کر۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی کا نام رحمت تھا، اس نے کہا میں اپنے شوہر کو پوچھوں گا۔ جب ایوب علیہ السلام کے پاس خدمت کے لیے پہنچی ہے اور ایوب کے سامنے بات فرمائی، ایوب کو اتنا غصہ آیا کہ تو نے یوں کیوں کہا میں اپنے شوہر کو پوچھوں گا؟ یہ شیطان تھا، یہ ابلیس تھا، تو اللہ کے لعنت پر بھیجتی اور تو اس کو وہاں سے ہٹا دیتی، تیری ایمانی غیرت جوش میں کیوں نہیں آئی؟ اگر اللہ نے اس تندرستی عطا فرمائی تو میں تجھے 100 کوڑے ماروں گا۔ ایوب علیہ السلام نے قسم کھا لی، اگر اللہ نے مجھے تندرستی کے دن عطا فرمائے تو میں تجھ پر 100 کوڑے برساؤں گا۔ ان کی بھی بڑی خدمت گزار تھی۔ خیر، حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے سامنے روتے رہے۔ ایک بار شیطان نے سوچا، 3-4 سال کے بعد پھر بیماری زیادہ بڑھ جائے گی نا شروع میں، تو پھر تو وہ شکایت کرنا شروع کریں گے۔ لیکن دعا کرتے دیکھا، اللہ سے دعا فرما رہے تھے، اے رب العالمین، یہ بیماری تیری طرف سے ہے، زندگی کے 4-5 سال میری بیماری میں گزر گئے، لیکن میرے مولا میرے ترسا میں کبھی شکایت نہیں کی، یہ بیماری تیری طرف سے ہے، اگر میری زندگی کے 100 سال بھی ہو جائے اس بیماری میں، کبھی میری زبان کو شکایت کا حرف نہیں آئے گا، میں تیرے سامنے متوجہ رہوں گا اور تیری عبادت میں لگا رہوں گا۔ بھی شیطان سمجھ چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے میں اس پر میرا حملہ کارگر نہیں ہوگا۔ اللہ نے ایوب علیہ السلام کو 18 سال کے بعد تندرستی عطا فرمائی۔ جب ان کے تندرستی کے دن آئے، اللہ نے مال و دولت بھی دی، اللہ نے تندرستی بھی دی، جیسی پہلی زندگی تھی وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا، سب کچھ اللہ نے ڈبل ڈبل دے دیا۔ اب ایوب علیہ السلام نے قسم پورا کرنے کا ارادہ کیا اور ان کی بیوی کو بلایا، تجھے 100 کوڑے مارنے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بیوی پر رحم آیا، اللہ نے ایوب علیہ السلام پر آیت نازل فرمائی کہ ایوب درخت کی چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں کو جمع کرو 100، اور اس کو مسواک کے برابر جمع کرو اور ساتھ میں ایک بار لگا دو، تم کو 100 کوڑوں کی سزا کے برابر سزا ہو جائے گی۔ وخود بیدی کا دغزن فضرب بھی ولا تحنس، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا۔ ایوب علیہ السلام نے 100 ٹہنیوں کو جمع کر کے مسواک کی طرح بنا کر ایک ہی بار اپنی بیویوں کو مارا تو قسم پوری ہو چکی۔ 18 سال کے بعد اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا، انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، یہ 3 ٹائٹل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایوب علیہ السلام کو ملے ہیں کہ میرا بندہ بڑا صبر کرنے والا تھا، انا وجدناہ صابرا میرا بندہ بڑا صبر کرنے والا تھا، نعم العبد میرا بندہ کتنا ہی نیک ہے، میرا بندہ کتنا ہی اچھا ہے، انہ اواب ہر حالت میں میرا بندہ میری طرف رجوع کرنے والا تھا۔ یہ 18 سال کی بیماری کا حق اللہ نے 3 جملوں میں اللہ نے ادا کر دیا۔ ایوب علیہ السلام کی تندرستی کے دن ہے تو کسی نے پوچھا، ایوب کا بیماری کے دن یاد آتے ہیں، تندرستی کے دن اچھے ہیں؟ کہا تندرستی بھی اللہ کی نعمت ہے اور بیماری بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، لیکن جب بیمار تھا اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے صبح میں آواز آتی تھی،
अय्यूब तेरी तबीयत कैसी है, या अय्यूब कैफ हालुक, अय्यूब तेरी तबीयत कैसी है। जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से खैरियत की आवाज आती थी, अल्लाह की कसम वो अल्लाह जानता है, उन्हें इतना मजा आता था कि अपनी सारी बीमारियों को भूल जाता था। अल्लाह तबारक व तआला बंदे को खैरियत पूछे, अल्लाह तबारक व तआला बंदे को पूछे बंदा तेरी तबीयत कैसी है, वो आवाज और वो लुत्फ वो उसको बयान नहीं कर सकता। मालूम हमेशा इंसान जिंदगी में सबर करने वाले बने। सबर की तो बहुत सारी किस्में हैं। एक तो बीमारियों पर सबर करना, ये तो इंसान कर ही रहता है, बीमारी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आती है। एक लोगों के रवैयों पर सबर करना, बीवी की तकलीफ पर सबर करना, शौहर अगर रिश्तेदारों की तकलीफ पर सबर करना, पार्टनरों की तकलीफ पर सबर करना, इंसान के गलत रवैये, इंसान का सख्ती का अंदाम, इंसान का जुल्म हाँ जो माशरे में फैला हुआ है, ये तमाम तकालीफों पर सबर करता इंसान। जो तो मेरे भाइयों, जितना इंसान को बदला लेने में मजा नहीं आता, इतना इंसान को सबर करने के अंदर मजा आता है। लेकिन सबसे पहले इंसान बीमारी पर सबर करे कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। एक अंसारी सहाबी अल्लाह के नबी की खिदमत में आया करते थे, तो अचानक आना बंद कर नौजवान थे। आपने पूछा, वो अंसारी सहाबी मस्जिद में नहीं आते, चलो उनकी इयादत में, इयादत करना सुन्नत है। बीमार के घर पर जब इंसान इयादत के लिए जाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आवाज आती है, मेरे बंदे तेरा चलना मुबारक हो, तेरा चलना ताबवती बदमशा, तेरा चलना मुबारक हो, और तूने अपना ठिकाना जन्नत में बना लिया। जब अल्लाह के नबी उस नौजवान के घर पर गए, तो नौजवान बीमारी की हालत में तकलीफ में था, उसका पूरा बदन गर्म था, वो रोने लगा। आपने कहा, नौजवान तुम मत रो, अभी जिब्राइल ने मुझे आकर खबर दी है कि इंसान का बुखार आना जहन्नम में न जाने का जरिया है, तेरा बुखार जहन्नम के आदाब से बचाएगा। जब मेरे भाइयों, जिस वक्त जब गजवे उर्दुन में और जॉर्डन में जिस वक्त ताउन आया, ताउन अम्बास आया है, अभी जैसे कोरोना की बीमारी आई, हजारों इंसान लुकमा बन गए, हजारों इंसान कब्र के पेवन बन गए, और कब्र ने उनको अपने अपने अंदर समो लिया। जब मुल्क के शाम सहाबा की जमात अल्लाह के रास्ते में चल रही थी, 1 लाख सहाबा इकराम वहां थे, और ताउन अम्बास आया, खड़े होकर आवाज लगा दी, अल्लाह के रास्ते में जाने वाले सहाबाओं और ताबीन की जमात, तुम जंगल की वादियों में चले जाओ, और तुम जंगल की घाटे में चले जाकर अपनी हिफाजत करो। आवाज लगाई, सुराफिल बिन हसना सहाबी सब पर नाराज हुए, अमर बिन आस ने गलत बात कही है, ये ताउन अम्बास मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़बान पर सुना है, तुमने बाद में इस्लाम कबूल किया है, मैं तो पुराना सहाबी था। मेरे नबी ने फरमाया कि वायरस और ताउन ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है, अल्लाह के नबी की दुआ है, और नेक इंसानों की वफात का जरिया है। ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है और अल्लाह के नबी की दुआ है। मेरे नबी ने दुआ फरमाई थी, जिस तरह एक इंसान अल्लाह के रास्ते में शहीद होता है उसको शहादत का दर्जा मिलता है, ताऊ में शहीद होने वालों को भी अल्लाह तबारक व तआला तो शहादत का दर्जा अता फरमा। ये तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है और मेरे नबी की दुआ है, और ताऊन अल्लाह के नेक बंदों की वफा का जरिया है। ये हदीस पाक सुनाई और मदीने के बहुत बड़े आलिम मुआज़ बिन जबल ने फौरन दुआ फरमाई, ये अल्लाह के नबी की हदीस पर अल्लाह तबारक व तआला मेरे खानदान में वायरस को ज्यादा फैला दे। तो उनके सामने बीमारी के फदाइल थे, हम अल्लाह से आफियत की दुआ करें ना हमारा मकाम रहम कर सकते हैं, वो तो सहाबा की जमात थी। हमको अल्लाह से दुआ करें, अल्लाहुम्मा इन्नी नस्अलुकल अफ्व वल आफिया वल मुआफात अद्दाइमा फिद दीन वद दुनिया वल आखिरा। ये अल्लाह तुझे दुनिया के अंदर भी आफियत वाली जिंदगी दे और आखिरत के अंदर भी आफियत वाली जिंदगी दे। वो तो सहाबा थे जिनका दुनिया में जीना भी आखिरत के लिए था, सामने जन्नत का शौक था, अल्लाह की मुलाकात थी, अल्लाह तआला की रजा थी। अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह मेरे खानदान में इस ताउन का वाफिर ज्यादा हिस्सा अता फरमा। अभी दुआ मांगी रहे, दुआ कबूल हो गई, और उनकी दोनों की दोनों जवान बेटियां, एक की 21 साल की उम्र और एक की 18 साल की उम्र, दोनों की दोनों बेटियां पकड़ा गई और वो ताउन की गुलटी उनकी हथेली में लग गई। एक साथ दोनों बेटियों का जनाजा निकला है, और उनका बड़ा लड़का अब्दुर्रहमान जो उनके साथ अल्लाह के रास्ते में मुल्क के शाम में था, किसी ने कहा, मां तुम मस्जिद में बैठे हो, तुम्हारा बेटा तड़प रहा है, और तुम्हारे बेटे को ताउन की गुलटी निकल चुकी है। जब मुआज़ बिन जबल जब पहुंचे अपने बेटे के पास, उनका बड़ा लड़के का नाम अब्दुर्रहमान
الرحمن تھا جس پر ان کی کلیت ابو عبد الرحمن تھی, تو دیکھا بیٹے کی آنکھوں میں آنسو ہیں اور جوان 25 سال کا نوجوان بیٹا عبد الرحمن جن کی قبر اردن کی پہاڑی پر ہے بیٹا تڑپ رہا ہے. جب معاذ بن جبل نے بیٹے کو دیکھا تو بیٹے نے فرمایا ابا آپ آنکھوں میں آنسو مت لگاؤ, الحق من ربك فلا تكونن من الممترین, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یقینی ہے آپ شک کرنے والوں میں سے مت بنے. حضرت معاذ جبل نے فرمایا میرے بیٹے میں کبھی اللہ کی باتوں پر شک نہیں کرتا. اور بیٹے کا جنازہ عصر کی نماز کے وقت نکلا ہے, پھر مغرب کی نماز کے بعد حضرت معاذ بن جبل کو الٹی نکلی, ان کو طاعون کی بیماری پکڑا گئی, پھر دیکھا کہ ان کی ہتھیلی میں گھاٹ نکلی ہے. دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں تو مجھے برکت نصیب فرما, اس میں تو مجھے برکت نصیب فرما. اور جس وقت تمام صحابہ اکرام کی عادت میں آئے ہیں کہ معاذ بن جبل کا آخری وقت ہے, اتنے بڑے امام اور علماء کہ کل قیامت کے میدان میں علماء کا جھنڈا معاذ بن جبل کے ہاتھ میں ہوگا, اور بھائی ان کی مغرب کی نماز کے بعد وفات ہوئی ہے. اور دوسرے طرح ابو بکر بن جبرا جو پوری جماعت کے ذمہ دار تھے دعا فرمائی کہ اللہ میرے خاندان کو بھی اس کا حصہ مجھے عطا فرما دے. اور ایک ساتھ بڑے بڑے صحابہ مالک اسطر عبد الرحمٰن بن تمیمی, ابو عبیدہ بن جبرا اور معاذ بن جبل, عبد الرحمن اور زبرا بن اسود, ان کے ساتھ بھی جنازہ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. اور صحابہ کی قبریں ایک جارڈن کے قبرستان میں بنی ہے, میرا سفر وہ اللہ کے راستے میں ہوا ہے, ان کی پہاڑوں اور ان کی قبریں ان کی دیکھی ہیں, لگاتار صحابہ کی قبریں وہاں موجود ہیں. وہ مدینے کے صحابہ تھے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پر راضی تھے. صبر کرنا ان کی زندگی کا مقصد تھا کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. ہمیشہ آدمی بیماری پر صبر کرے, صابرین ہمیشہ جنت میں جائیں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد تو صابرین کے ساتھ ہے. ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ کی مدد تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ تو بیماری پر صبر ہوا, کوئی تکلیف آ گئی, کوئی مصیبت آ گئی, تو آدمی ہمیشہ اپنی زبان سے یوں کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ نے قرآن کریم میں ایک لوگوں کی صفات بیان کی ہیں, الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. جب ایمان والوں پر کوئی مصیبت آتی ہے, تکلیف آتی ہے, پریشانی آتی ہے, حالات آتے ہیں, تو وہ شکایت نہیں کرتے, وہ معاملہ نہیں کرتے, بلکہ ان کی زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون ہوتا ہے. اس لیے اللہ والے فرماتے ہیں ہمیشہ آدمی اللہ کی نعمتوں پر شکر کرے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی مصیبتوں پر صبر کرے. اللہ بہت بڑے طاقت والے ہیں, زندگی ہمیشہ کسی میں چلے گی, خوشیاں ہمیشہ باقی نہیں رہتی اور غم ہمیشہ باقی نہیں رہتے. غم والے خوشی کی حالت میں آئیں گے اور خوشی والے غم کے اندر آئیں گے. یہ دنیا ہے, اصل زندگی تو بھائی آخرت کی زندگی ہے. یاد رکھنا جو انسان دنیا میں غمگیر ہوگا میرا اللہ جنت کی خوشی اس کو آخرت میں عطا فرمائیں گے. اللہ کے نبی نے خوب صبر کیا ہے. آپ کی زندگی میں کتنے حالات آئے, زندگی میں کتنی پریشانی آئی, آپ نے کبھی شکایت نہیں فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک صحابی عبداللہ بن عمر کے ساتھ آپ کبھی راستے میں جا رہے تھے, ایک جگہ پر دیکھا کھجوریں زمین پر گرے ہوئے ہیں, آپ نے نیچے گرے ہوئی کھجور کو آپ نے کھانا شروع کیا کہ عبداللہ تو بھی کھا. کل اشتہی یا رسول اللہ, حضور مجھے بھوک رہی ہے. تو کہا مجھے بھوک ہے, ہاتھ کے رات صبح یہ چوتھا دن ہے تیرے نبی کے پیٹ میں ایک رقمہ کھانے کا داخل نہیں ہوا. میرے نبی نے کبھی زندگی میں شکایت نہیں کی. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کہا بن عجلہ مسجد میں تشریف لائے, آپ کا چہرہ پیلا پیلا ہے. آپ نے کہا یا رسول اللہ ما لی اراک متغیر اللون, میں دیکھ رہا ہوں آپ کا چہرہ زرد ہو رہا ہے. تو آپ نے اپنا کرتا ہٹا فرمایا آج چوتھا دن ہے میرے گھر میں ایک لقمہ میرے پیٹ میں داخل نہیں ہوا, میری بیٹی فاطمہ بھی بھوکی ہے. لیکن میرے نبی نے کبھی اللہ کے سامنے کبھی شکایت نہیں فرمائی. زندگی سکون کے ساتھ صبر کے ساتھ گزاری, اللہ کے تقدیر پر راضی رہے. اگر میرا اللہ چاہتا تو میرے نبی کے وہ حد پہاڑ سونے کا بنا سکتا تھا, آسمان کی سواریاں زمین پر اتر سکتی تھی, لیکن آپ نے صبر کے دامن کو پکڑا ہے اور آپ نے امت کے غریبوں کا لحاظ کیا ہے کہ میرے امت کا غریب کبھی گھر کے حالات پر کہ بارش کے آنے پر گھروں میں پانی بھر گیا, گھر میں رہنے کے لیے مکان نہ ملے, لیکن میرے امت میں اللہ کے سامنے شکایت نہ کرے کہ اللہ میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, کہ تمہارے نبی کے پاس یہ دو مہینے دور میں چولہا نہیں جلا ہے. اور آپ کے نواس حسن حسین پیاسے اور تڑپتے تھے, گرمی اتنے تڑپے اتنے تڑپے اتنے تڑپے, حضرت نے فرمایا فاطمہ حضور کے پاس جا کر سوال کرو.
کبھی فاطمہ نے سوال نہیں کیا اور اللہ کے نبی کی خدمت میں آئی، آپ نے دیکھا میری بیٹی فاطمہ اس وقت میں آئی ہے، کبھی سوال فاطمہ نے نہیں کیا، جب فاطمہ اندر داخل ہوئی تو آپ نے بولا بیٹا فاطمہ کیسے آنا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ گھر میں بہت تنگی ہے، حسن حسین گھر میں مارے فاقے کے طرف پڑے ہیں، گھر میں نہ کھجور کا دانا ہے نہ دودھ کا قطرہ میرے سر میں موجود ہے، آپ کچھ مدد کیجئے، اگر آپ کے پاس بکریا ہو یا غلام ہو مجھے دے دیجئے۔ آپ نے کہا میری بیٹی فاطمہ میرے پاس پانچ بکریا ہیں، اگر تو کہے تمہیں پانچ بکریا دے دوں یا تو کہے تمہیں پانچ کلمات دے دوں۔ آپ نے ایسے وقت میں اپنی بیٹی کا امتحان لیا، میری بیٹی اگر تو چاہے تو پانچ بکریا دے دوں، تو چاہیے تو میری بیٹی میں پانچ کلمات بتاؤں جن پانچ کلمات سے تو اللہ سے دعا کرے۔ حضرت فاطمہ سمجھ چکی کہ سرکار نہ امتحان لینا چاہتے ہیں، تو کہا ابا جی مجھے پانچ کلمات دے دو، تو میرے نبی کا چہرہ مارے خوشی کے چمک اٹھا۔ آپ نے کہا بیٹا یہ دعا پڑھا کر، یا اول الاولین یا آخر الآخرین یا راحم المساکین یا ذا القوۃ المتین یا ارحم الراحمین، بیٹا یہ پانچ کلمات پڑھ کے اللہ سے دعا کر۔ فاطمہ گھر پر پہنچی ہے، علی انتظار میں ہے، حسن حسین مارے بھوک کے گھر میں تڑپ رہے ہیں۔ علی نے فرمایا تم تو کچھ لے کر نہیں آئی، کہا بہت کچھ لے کر آئی ہو، دنیا لینے گئی تھی آخرت کو لے کر آئی ہو، دنیا لینے گئی تھی آخرت کو لے کر آئی ہو۔ اس کے بعد حضرت نے فرمایا میری بی فاطمہ آج کا دن سے زندگی کا سب سے اچھا دن ہے، کہ میرے نبی سے محتاط دنیا میں کوئی گزرا ہے، آج کوئی انسان ایسا فقیر نہیں ہوگا جس کو شام کا کھانا نہ ملا ہو، سرکار کو دو دو میرے گھروں میں لقمے کھانے نہیں ملے ہیں، لیکن میرے نبی کبھی زندگی میں شکایت نہیں کی۔ اسے میرے بھائیو ہمیشہ اللہ کی تقدیر پر راضی رہے، ہمارے پاس بہت اللہ کی نعمتیں ہیں، ہمارے پاس اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، ہم اللہ کی ہر نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ کبھی زندگی میں حالات اگر آ جاوے تو ہم صبر کرے، اللہ تعالیٰ صابرین کے ساتھ ہے، صبر کا بدلہ جنت ہے۔ کل قیامت کے میدان میں آواز ہوگا اين الصابرون، صابرین کھڑے ہو جاؤ، فيقومون الصابرون، صابرین کھڑے ہو جائیں گے، ابھی لوگ حساب و کتاب میں ہوں گے، جنت کے دروازے پر کھڑے ہو جائیں گے، فرشت جنت کا داروغہ رضوان کہے گا من انتم، تم کون ہو، کہ نحن الصابرین، کہ ہم تو صبر کرنے والے ہیں، جنت کا دروازہ کھولو تو اللہ کو کہے اللہ کون تیرے بندے ہیں، ابھی حساب و کتاب باقی ہے، ابھی میزان عدل قائم نہیں ہوا، وہ جنت میں آنے کی انتظار میں ہے۔ تو اللہ فرمائے میرے دنیا میں کہا تھا قرآن نے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، جو میرے بندے دنیا میں چھوٹی موٹی تکلیف پر صبر کرتے ہیں میں ان کو بے حساب نعمت عطا فرماؤں گا، اور سب سے بڑی نعمت میرا دیدار ہوگا اور جنت میں ان کو داخل کروں گا۔ اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق دے، اللہ پاک آپ کو بھی عمل کی توفیق دے، زندگی میں کچھ کمی ہو جاوے، کچھ تکلیف آ جاوے، شکایتیں مت کرو، ہمیشہ اللہ کے فیصلے پر راضی رہو، زندگی موت کا بھروسہ نہیں ہے، شکر کرنے والے بھی قبروں میں چلے گئے اور بے صبری کرنے والے بھی قبروں میں چلے گئے، ایسے وقت میں اللہ کو یاد کر کے زندگی گزارو، اللہ بڑا طاقتور ہے، وہ اللہ کو سب کچھ پتا ہے، کتنے جوان چھوٹی سی معمولی بیماری پر قبروں کے حوالے ہو جاتے ہیں، اور پیچھے کوئی یاد کرنے والا نہیں ہوتا۔ زندگی آزاد مت گزارو، پابندی سے زندگی گزارو، میرے اللہ کی نگرانی میں میں ہوں، میں اللہ کے امتحان میں ہوں، میرا اللہ مجھے برابر دیکھ رہا ہے، اللہ میرے سارے اعمال کو اللہ آسمانوں پر لکھ رہا ہے، اور مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر یوم یقوم الناس لرب العالمین، اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی زندگی کا حساب دینا ہے۔ اللہ میرا اور آپ کی حساب کو آسان فرمائے، اللہ کہنے سے سننے سے پہلے زیادہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔